ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. اللہ سبحانہ وتعالی کی عظیم صفات میں سے ایک عظیم اور ایک اہم صفت اللہ تعالی کی صفت تعجب، اللہ تعالی کی صفت التعجب یا العجب، اس سے متعلق آج ہم معلوم کریں گے انشاءاللہ. اللہ سبحانہ وتعالی کی صفات سے متعلق ہر درس میں ایک بنیادی بات ہم یہ بتاتے آ رہے ہیں کہ اللہ رب العالمین کی جو صفات ہیں کچھ ایسی صفات ہیں جنہیں ہم صفات ذاتیہ کہتے ہیں. اللہ رب العالمین کی ان صفات ذاتیہ میں سے جیسے اللہ رب العالمین کی صفت الوجہ، اللہ سبحانہ وتعالی کی صفت عین، اللہ رب العالمین کی صفت ید، ہاتھ اللہ کے لیے، اللہ رب العالمین کی وہ صفات ہیں، یہ وہ صفات ہیں جو صفات ذاتیہ ہیں. البتہ صفات فعلیہ جب ہم کہتے ہیں تو یہ مطلب ہوتا ہے کہ اللہ رب العالمین ان صفات سے متصف ہے ازل سے. یعنی صفات فعلیہ کا مطلب کیا ہے؟ اللہ رب العالمین ان صفات سے ازل سے متصف ہے، شروع سے. لیکن اللہ رب العالمین کی مشیت پر ہے کہ وہ جب چاہتا ہے اللہ سبحانہ وتعالیٰ اس کا اظہار فرماتا ہے. جیسے کہ اللہ رب العالمین کی صفت کلام ہے، گزشتہ دو درسوں میں مسلسل ہم نے گفتگو کی ہے اس پر کہ اللہ رب العالمین ازل سے جو ہے یعنی صفت کلام سے متصف ہے، لیکن جب چاہتا ہے اللہ رب العالمین کلام کرتا ہے. اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی انہی صفات فعلیہ میں سے ایک صفت التعجب یا العجب، ہم اردو زبان میں بھی اس کو استعمال کرتے ہیں. عربی زبان میں التعجب جب کہتے ہیں تو وہ چیز جب انسان کو کوئی بھلی لگتی ہے یا انسان کے علم میں کوئی بات نہیں ہوتی ہے، اچانک اس کو دیکھتا ہے یا کسی اچھی صورت میں دیکھتا ہے تو پھر اس کو عجیب نگاہ سے دیکھتا ہے. یہی تو ہوتا نا تعجب. یعنی تعجب کا مطلب ہی یہی ہے کہ اس سے قبل ہمیں اس چیز کا علم نہیں تھا، یا وہ چیز ہمارے نزدیک بہت بڑی ہے کہ ایسا بھی ہو سکتا ہے کیا، تبھی تو تعجب کی بات ہوتی ہے نا، تبھی تو وہ چیز ہمیں اچھمبے میں ڈالتی ہے اور ایک دم جو ہے یعنی عجیب انداز میں ہم دیکھتے ہیں اس کو، اور خلاف طبیعت کا بھی بات ہوتی ہے کہ ایسے بھی ہو سکتا ہے، اتنی بڑی چیز ہو سکتی ہے، یا اس آدمی سے ایسا بھی کام ہو سکتا ہے کیا، اچھا ہو برا ہو قطع نظر. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے ہم جب اس صفت کو کہتے ہیں تو بنیادی طور پر یہ قاعدہ معلوم کر لینا چاہیے کہ اللہ رب العالمین نے اس صفت کو اپنے لیے قرآن مجید میں بیان فرمایا ہے، احادیث تو بہت ہیں. تو اللہ رب العالمین نے جب اس کو اپنے لیے بیان فرمایا ہے، اللہ کے رسول نے جب بیان فرمائے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، تو ہمیں یہاں دو چیزوں کا خیال کرنا پڑے گا. ایک یہ کہ اللہ رب العالمین کا کلام قرآن مجید اور جو بھی صحیح حدیث ہوتی ہے ان میں کبھی بھی ٹکراؤ نہیں ہوتا ہے، تضاد نہیں ہوتا ہے. یعنی ایک طرف اللہ رب العالمین نے اپنے تعلق سے بتلایا کہ اللہ رب العالمین علیم ہے، ان اللہ بکل شیء علیم، اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا علم سب کو گھیرے ہوئے ہے، اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی علم سے کوئی چیز چھپی ہوئی نہیں ہے. اس کے باوجود بھی اللہ رب العالمین نے اپنے لیے صفت التعجب ثابت کیا ہے، بتلایا ہے رب العالمین نے. تو ہم ایک انسان کی طرح اس کو جو ہے نہیں سمجھنا چاہیے. یعنی میں کہنا یہ چاہ رہا ہوں کہ پہلی بات یہ ہے کہ کتاب و سنت میں ٹکراؤ نہیں ہے. ایک طرف اللہ رب العالمین علیم ہے، اللہ سبحانہ وتعالیٰ کو مستقبل کا سب کا علم ہے، اللہ رب العالمین سے کوئی چیز چھپی ہوئی نہیں ہے. یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم، صفت علیم سے متعلق ہم نے مفصل درس دے چکے ہیں الحمدللہ، دو بیٹھکوں میں دو نشستیں. جو اللہ رب العالمین کے لیے صفت علیم والی بات ہے اور اتنے وسیع پیمانے پر اللہ کا علم ہے، اور پھر ہم صفت تعجب بھی ثابت کر رہے ہیں، دونوں بھی اللہ ہی نے کہے ہیں. صفت علم بھی اللہ نے اپنے لیے ثابت کی ہے، صفت تعجب بھی اللہ تعالیٰ نے اپنے لیے کہا ہے.
بالکل رسول اللہ نے بھی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے لیے صفت علم بھی بتائے ہیں، اللہ کے لیے صفت تعجب بھی بتائے ہیں. تو ہمیں یہ دونوں چیزیں کتاب و سنت سے ملی ہیں. صفت علم اللہ رب العالمین کی ہمیں جس ذریعے سے ملی ہے، کتاب اللہ سے، سنت رسول سے، بالکل وہی منبع ہے ہمارے لیے، وہی جگہ سے، اسی اعتبار سے ہم کو اللہ تعالیٰ کی صفت تعجب بھی ملی ہے. یہ پہلی بات میں بتانا چاہ رہا ہوں. یعنی اگر آپ صفت تعجب سے متعلق کوئی شخص کہتا ہے کہ اللہ کے لیے کیسے صفت تعجب ثابت کریں گے، تو اسی جگہ سے تو اللہ کے لیے صفت علم بھی ثابت ہوا ہے نا، اب اس کا بھی انکار کر دیں گے؟ اسی جگہ سے تو اللہ رب العالمین کی صفت حیات ثابت ہوئی ہے نا، اس کا بھی انکار کر دیں گے؟ اسی جگہ سے اللہ رب العالمین کے لیے صفت القدرہ ثابت ہوئی ہے، اس کا بھی انکار کر دیں گے؟ تو وہی، اسی وہی کی روشنی میں ہم کو یہ ساری چیزیں ملی ہیں. تو بس سب کو جوڑ کے لے کے چلیں، اس میں سے کچھ چیزوں پر ایمان لائیں اور کچھ چیزوں سے متعلق ایمان نہ لائیں. اللہ کی صفت حیات کے لیے کبھی تاویل کرتے ہیں؟ اللہ تعالیٰ کی صفت قدرت کے لیے کبھی تاویل کرتے ہیں؟ اللہ کے لیے قدرت نہیں بولنا چاہیے، اس کے لیے طاقت ہے، کچھ اور لفظ بول دیں. اللہ تعالیٰ کی صفت حیات ہے، اس کے لیے حیات نہ بولیں، اللہ کے لیے زندگی کے لیے کچھ اور چیز بولیں. جب اللہ رب العالمین کی ان صفات کو ہم تسلیم کر رہے ہیں، تو اللہ تعالیٰ کی، اللہ رب العالمین ہی نے کہا ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہی نے کہے ہیں، عربی زبان ہی میں ثابت ہوئے ہیں یہ الفاظ، ہیں کتاب و سنت سے ثابت ہیں. تو پھر یعنی اسی، ہم کس اعتبار سے یعنی ایک کو لے رہے ہیں اور دوسری چیز کو ہم رد کر رہے ہیں یا دوسری چیز کی تاویل کر رہے ہیں؟ تو چونکہ دونوں کا ماخذ ایک ہے، تو پھر ہم کو جس طرح سے اللہ کی صفت علم کو ہم نے جس سادگی سے لیا ہے، اسی سادگی سے لینا چاہیے جیسے صحابہ کا منہج ہے. یہ بنیادی بات ایک. دوسری بات یہ کہ جس طرح سے ہم اللہ رب العالمین کی صفت حیات ثابت کرتے ہوئے یہ نہیں کہتے کہ بندے کے اندر بھی صفت حیات ہے، دو کیسے خالق مخلوق ایک ہو سکتے؟ نہیں کہتے نا ہم. بندے کے اندر بھی حیات ہے، جانوروں میں بھی حیات ہے، رب العالمین بھی حیات کی صفت سے متصف ہے جیسے اللہ کی شان کے مطابق. بندے کے اندر بھی علم ہے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ بھی علیم ہے، تو وہ صفت علم خالق مخلوق میں کوئی مشابہت ہے؟ قطعاً، سبحان اللہ، ہرگز نہیں. بالکل تعجب والی جو صفت ہے وہ بندے کے اندر بھی ہوتی ہے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے بھی ہوتی ہے، لیکن دونوں میں خالق اور مخلوق کا جو معاملہ ہے وہی فرق ہے. بندے کے لیے تعجب کی بات کب ہوتی ہے؟ جب کسی چیز کو جانتا نہیں، اچانک کسی چیز کو دیکھتا ہے، یا کسی سے ایسی کوتاہی ہو جاتی ہے، یا کوئی ایسا کام کر بیٹھتا ہے، اچھا ہو یا برا، جسے آدمی بڑے عجیب انداز میں دیکھتا ہے، یہ کیسے ہو گیا؟ یہ چونکہ ہم کو پتا نہیں ہے نا، یہ تو ہم کو پتا نہیں ہے. اچانک کچھ حادثہ ہو گیا تو آدمی تعجب سے دیکھتا ہے. اب اس کو معلوم ہے کہ ایک، دو، تین، ابھی میں تین عدد گنوں گا، دیکھو ابھی ایسے ہونے والا ہے، وہ تعجب کرے گا؟ سوچنے کی بات ہے نا، وہ تو تعجب نہیں کرے گا، اس کو پہلے سے پتا ہے، وہ خود دکھا رہا ہے لوگوں کو کوئی کرتب، بولے گا کہ ایک، دو، تین، بولو میں دیکھو یہ چیز دکھاتا ہوں، اس کو تو تعجب نہیں ہوگا کیونکہ اس کو پہلے سے معلوم ہے. لیکن جب پہلی مرتبہ اس نے دیکھا ہوگا تو اس کے لیے بھی تعجب کی بات ہوئی ہوگی. رب العالمین کے لیے تو ایسا نہیں نا، کیونکہ اللہ کو سابق علم ہے، کس سے کیا صادر ہوگا، کس سے کیا چیز ہوگی، کون کیا کہے گا، سب معلوم ہے. لیکن اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے پھر بھی صفت تعجب جو آئی ہے، ہمارا یہ ایمان ہے کہ اللہ نے اپنے بارے میں کہا ہے، ہم مان جائیں، اسی کے ہم مکلف ہیں. ہم جس طرح سے صفت حیات کے ماننے کے مکلف ہیں، بالکل اسی کے بھی ہم مکلف ہیں. اللہ رب العالمین کے لیے صفت تعجب قرآن مجید میں بھی ثابت ہے، احادیث مبارکہ سے بھی ثابت ہے. قرآن مجید سے جو ثابت ہے اللہ رب العالمین کے لیے صفت تعجب، وہ اس اعتبار سے کہ دیکھیے، یہ امام محمد ابن جریر الطبری رحمہ اللہ، نام سنا ہوگا نا آپ نے، بڑے عظیم عالم دین، 311 ہجری سنہ وفات ہے ان کا. ابن جریر الطبری رحمہ اللہ یہ 3 صدی ہجری کے علماء میں سے ہیں، 4 صدی ہجری کے بالکل آغاز میں ان کا انتقال ہوا. ان کی جو تفسیر ہے محمد ابن جریر الطبری رحمہ اللہ کی، بہت معروف تفسیر ہے. یہ اہل السنہ کے عالم دین ہیں. لگے ہاتھوں میں ایک بات بتا دیتا ہوں کہ ہم جب تفسیر بھی پڑھتے ہیں تو اہل السنہ کے علماء کی تفسیر پڑھنا چاہیے، اس لیے کہ قرآن مجید اللہ کا کلام ہے، اس کی تفسیر کرنے والا جس
عقیدے کا ہوتا ہے وہ ان آیتوں کی تفسیر ویسے ہی کرتے ہیں. ایک وہ شخص جو اہل السنہ کے عقیدے کا ہو جس پر صحابہ ہیں, یعنی خاص کر اسماء و صفات کے متعلق, استدلال سے متعلق, امام طبری رحمہ اللہ کو دیکھیں گے آپ تفسیر کے باب میں بھی خالص اہل السنہ کا جو منہج ہے اسے ہر جگہ پر آپ نے ملحوظ رکھا ہے. ابن جریر الطبری رحمہ اللہ نے یہ جو سورۃ الصافات ہے قرآن مجید میں ایک سورہ, سورۃ الصافات سورہ یاسین کے بعد, اس کے بالکل آغاز میں ایک آیت کریمہ ہے, اللہ رب العالمین نے فرمایا بل عجبت ویسخرون. جی دیکھیں یہ آیت کریمہ, جی بل عجبت ویسخرون, یہ سورۃ الصافات کی ایک آیت کریمہ ہے. اس آیت میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا کہ آپ کو جو اللہ تعالیٰ نے نبوت عطا کی ہے اس پر آپ کو ایک تعجب سا ہو رہا ہے کہ اللہ رب العالمین نے آپ کو کتنی عظیم چیز عطا فرمائی ہے, کتنی سربلندی اللہ نے آپ کو عطا فرمائی, کتنی عظیم چیز نبوت, اللہ اکبر. ویسخرون, جبکہ یہ لوگ ہیں مذاق اڑا رہے ہیں, ٹھٹا اڑا رہے ہیں, جبکہ آپ کو تعجب ہو رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو کتنی عظیم چیز عطا فرمائی ہے, آپ کو تعجب ہو رہا ہے اور آپ کو بہت عجیب لگ رہا ہے کہ مطلب توحید یہ ہے اور یہ شرک پر ہیں, جبکہ یہ لوگ اس کو ایک ہلکا سمجھے ہوئے ہیں. ویسخرون, وہ مذاق اڑا رہے ہیں آپ کا, آپ کے لائے ہوئے دین کا, رب العالمین کے احکامات کا, یہ مذاق اڑا رہے ہیں اور آپ کو اس بات میں تعجب ہو رہا ہے. یہ عربی جو گفتگو کا جو انداز ہوتا ہے, عجیبتا یعنی فعلتا کے وزن پر, وہ یہ سامنے والے سے کہا جا رہا ہے, فعل ماضی کا صیغہ ہے واحد مذکر کا خطاب کے لیے, کہ عجیبتا آپ کو تعجب ہو رہا ہے, آپ نے تعجب کیا. یہ جو بل عجیبتا ویسخرون ہیں, میں انشاءاللہ اللہ توفیق عطا فرمائے کسی دن ایک جیسے ہمارے عقیدے کی کلاسیں چل رہی ہیں نا, انشاءاللہ اسی مناسبت سے کبھی اس موضوع کو لے کر میں آپ کے سامنے آؤں گا آگے چند دنوں کے بعد انشاءاللہ, کسی مناسبت سے, کہ قرآن مجید کی جو آیتیں ہوتی ہیں ان کی ایک سے دو قراءتیں بھی ہوتی ہیں, ایک سے دو طرح پڑھنے کا طریقہ, وہ دونوں رسول اللہ سے ثابت ہے, ہوتا ہے کبھی صلی اللہ علیہ وسلم کبھی دو قراءتیں ملتی ہیں, ایک نبی سے ثابت ہے ایک نبی سے ثابت نہیں ہے, ایسا ہو سکتا ہے اور جو نہیں ہے اس کو ہم رد کر دیں گے, لیکن کبھی دو قراءتیں ہوتی ہیں اور تین طرح کی قراءتیں ہوتی ہیں. میں نے سورہ سبا کی تفسیر کر رہا ہوں, آیت نمبر تین کی جو میں نے تفسیر کی ہے, دیکھیں اس میں امام طبری رحمہ اللہ نے بلکہ کئی اہل علم نے, وہ عالم الغیب جو ہے نا, لتأتینکم عالم الغیب, اس کو تین طرح سے اہل علم نے پڑھایا اور تینوں بھی مشہور قراءتیں ہیں, معنی کے اعتبار سے بھی صحیح ہیں. تو یہ جو آیت کریمہ ہے قرآن مجید میں, کچھ آیتیں ایسی ہیں بے شمار جس کی ایک سے دو قراءتیں ہیں اور دونوں نبی سے ثابت ہیں, بھلے ہی مصحف میں ایک قراءت لکھی گئی ہے, نماز میں اسی طرح سے پڑھنا ہے, لیکن اگر کوئی اس طرح کی قراءت بھی پڑھے جو دوسری قراءت ثابت ہے تو اس کے لیے جائز ہے, جس کے سامنے پڑھ رہا ہے اگر اس کو بھی معلوم ہے تو پھر وہ بھی جائز ہے. اب دیکھیں کہ بھی دو قراءتیں جو آتی ہیں اس میں دو الگ الگ معنی بھی بن جاتے ہیں, تو جس کی وجہ سے مزید معانی اور نکل کے آتی ہیں. یہ جو آیت کریمہ ہے بل عجبت ویسخرون, اس کی ایک اور قرات آتی ہے بل عجبت ویسخرون, بل عجبت ویسخرون, کہ میں تعجب کیا, اللہ رب العالمین نے اپنے تعلق سے فرما رہا ہے کہ میں نے تعجب کیا, یعنی مجھے تعجب ہو رہا ہے کہ یہ کتنے عظیم گناہ کو جو ہے مطلب انجام دیتے جا رہے ہیں, پیدا میں نے کیا ان کو, ان کی روزی روٹی میرے ہاتھ میں ہے, ان کی تقدیر میں نے لکھ رکھی ہے, ان کی زندگی اور موت میرے ہاتھ میں ہے, ان کو لوٹ کر بھی میرے پاس آنا ہے, زندگی میں ذرا سے کیا کمر ٹوٹتی ہے سب لوٹ کے بھی میرے پاس آتے ہیں, اپنے معبودوں کو بھول جاتے ہیں پھر بھی شرک کر رہے ہیں, میں مجھے تعجب ہو رہا ہے, یعنی مطلب بڑا عجیب لگ رہا ہے ان لوگوں سے اس معنی میں, مطلب ایک عجیب سی بات ہے ان کے لوگوں کی طرف سے کہ سب کچھ میں نے ان کے لیے کیا اور یہ میری عبادت میں شریک کر رہے ہیں, کتنے تعجب کی بات ہے ان لوگوں کے تعلق سے. یہ انداز بات واضح ہو رہی ہے آپ کو. محمد ابن جریر الطبری رحمہ اللہ نے لکھا ہے, میں ان کی عبارت پڑھ کر کے سناتا ہوں. محمد ابن جریر الطبری رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ بل عجبت ویسخرون, یہ جو آیت کریمہ ہے,
کہا کہ اختلفت القراء فی قراءۃ ذلک، جو معروف قراء ہیں انہوں نے اس آیت کریمہ کی قراءت سے متعلق اختلاف کیا، یعنی یہ بھی قراءت ہے یہ بھی قراءت ہے اس اعتبار سے. فقراءته عامۃ قراء الکوفہ بل عجبت ویسخرون، کوفہ کے جو معروف قراء ہیں کہا کہ وہ سب بل عجبت ویسخرون ایسے پڑھتے ہیں، بل عجبت ویسخرون بضم التاء، یعنی تا کے ضمے کے ساتھ، جس کا معنی یہ ہوگا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان کے تعلق سے یہ تعجب کیا کہ یہ کس قدر عظیم معاملہ ہے میرے پاس. یعنی اللہ رب العالمین کے تعجب کرنے کا مطلب کیا ہے کہ عظم عندی، کہ میرے نزدیک ان کا معاملہ بہت بڑا ہے، بہت تعجب خیز ہے کہ میری عبادت میں یہ کسی کو شریک کر رہے ہیں، یہ میرے نزدیک تعجب کی بات ہے، قابل تعجب بات ہے. جتنا بھی تعجب کیا جائے، یعنی کس قدر بھی اس کام کو عظیم بتلایا جائے کم ہے کہ کتنا بڑا گناہ کر رہے ہیں لوگ. بات واضح ہو گیا آپ کو؟ یہ نہیں، انسان کے اندر تعجب کے وقت جو جذبات بنتے ہیں، جو ایک عجیب حالت اور کیفیت جو بنتی ہے، وہ سب ہم سوچ کے کیوں اللہ کے لیے سوچتے ہیں؟ اللہ کے لیے صفت تعجب ہے، جسے اللہ تعالیٰ کے لیے صفت حیات ہے، جسے اللہ کے لیے صفت وجود ہے. وجود کے لفظ سے کوئی صفت ثابت نہیں ہے، وہ تحصیل حاصل. اللہ رب العالمین کا وجود ہے، جب اس چیز کو مانتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کے لیے صفت تعجب کیوں نہیں مانتے ہیں؟ اب دیکھیں اس کے بعد. اور امام طبری رحمہ اللہ نے کہا وَقَرَأَ ذَلِكَ عَامَّةُ قُرَّاءِ الْمَدِينَةِ وَالْبَصْرَةِ وَبَعْضُ قُرَّاءِ الْكُوفَةِ بَلْ عَجِبْتَ بِفَتْحِ التَّاءِ، بہت سارے قراء جو کوفہ کے ہیں، کوفہ کی بھی کچھ، بصرہ کے ہیں، مدینے کے ہیں، ان حضرات نے بل عجبتا ہی پڑھا ہے، جو کہ مصحف میں ابھی فی الحال لکھا ہوا ہے بل عجبتا، یعنی مطلب یہ ہے کہ اے اللہ کے رسول آپ کو ان پہ تعجب ہو رہا ہے، یا آپ کو آپ کی نبوت پہ تعجب ہو رہا ہے، اور آپ کو مطلب یہ اس طرح کی چیزیں آپ ان پر تعجب کر رہے ہیں، یا آپ کو اپنے تشخص سے متعلق جو اللہ نے آپ کو جو عظیم چیزیں عطا فرمائی اس پر آپ کو تعجب ہو رہا ہے، یعنی کتنی بڑی چیز آپ کو ملی ہے، کتنی عظیم چیز اللہ نے آپ کو عطا کر دی ہے، اور یہ دیکھو مذاق اڑا رہے ہیں. یہ دو قراءتیں آپ کے سامنے واضح ہو گئی ہیں. ان دو قراءتوں کو ذکر کرنے کے بعد محمد ابن جریر الطبری رحمہ اللہ نے بہت عظیم بات لکھی. تین باتیں انہوں نے لکھی. پہلی بات انہوں نے لکھی کہ وَالصَّوَابُ مِنَ الْقَوْلِ فِي ذَلِكَ أَن يُقَالَ إِنَّهُمَا قِرَاءَتَانِ مَشْهُورَتَانِ فِي قُرَّاءِ الْأَمْصَارِ فَبِأَيَّتِهِمَا قَرَأَ الْقَارِئُ فَمُصِيبٌ، کہ یہ دونوں قراءتیں جمیع عالم مسلم دنیا جتنی بھی رہی ہے اس دور میں جو معروف قراء ہیں ان سب کے پاس دونوں قراءتیں بہت مشہور ہیں، اور دونوں قراءتوں میں سے جو قراءت بھی پڑھ لے وہ بالکل درست ہی ہے. یہ ابن جریر الطبری نے لکھا رحمہ اللہ. اس کے بعد ابن جریر الطبری رحمہ اللہ نے خود ہی ایک سوال کیا اور اس کا جواب بھی دیا انہوں نے. آپ نے کہا کہ فَإِن قَالَ قَائِلٌ وَكَيْفَ يَكُونُ مُصِيبًا الْقَارِ بِهِمَا مع اختلاف معنیہما، دونوں قراءتیں کیسے درست ہو سکتی ہیں؟ ایک میں بل عجبتا کہیں گے تو محمد مراد ہے صلی اللہ علیہ وسلم، بل عجبتو کہیں گے تو اللہ سبحانہ وتعالی کی ذات مراد ہے، معنوں میں بالکل ہی فرق ہو جا رہا ہے، تو دونوں کیسے صحیح ہو سکتے ہیں؟ ابن جریر الطبری رحمہ اللہ نے کہا انہما وان اختلف معنیہما فکل واحد من معنیہ صحیح، دونوں معنی جو الگ الگ آ رہے ہیں پھر بھی دونوں بھی صحیح ہیں، کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے جو عظیم فضل عطا کیا ہے اس اعتبار سے آپ کو تعجب ہو رہا ہے، اور اہل شرک آپ کا مذاق اڑا رہے ہیں، اور رب العالمین مشرکین جو اللہ کے بارے میں جو طرح طرح کی گفتگو کر رہے ہیں اس پر اللہ کو تعجب ہو رہا ہے کہ اپنے خالق سے متعلق ایسی بات کر رہے ہو، اپنے خالق سے متعلق. یہ تو دونوں طرح سے جو ہے معنی بالکل صحیح ہوتے ہیں. تو ابن جریر الطبری رحمہ اللہ نے ایک تیسری بات بھی چھیڑی ہے، میں وہ بھی بیان کر دیتا ہوں. کہا کہ اکان التنزیل باحداہما او بکلتیہما، یعنی یہ ایک ہی کلمے کے جو دو قراءتیں ہیں، ایک ہی فعل بل عجبتا یا بل عجبتو، کیا یہ دونوں قراءتیں الگ الگ رسول اللہ پہ نازل ہوئی ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، یا ایک ہی وقت نازل ہوئی ہیں تاکہ یہ بتلایا جائے کہ ایک وقت وہ پڑھ کر کے سنایا گیا، ایک وقت ایسے پڑھ کر کے سنایا گیا؟ ابن جریر الطبری رحمہ اللہ نے کہا کہ التنزیل بکلتیہما، کہ ایک ہی وقت میں دونوں طرح کی چیزیں نازل کر دی گئی ہیں، کہ بل عجبتا آپ اس کو ایسے بھی پڑھیں، بل عجبتو آپ اس کو ایسے بھی پڑھیں.
ایسے ابن جریر الطبری رحمہ اللہ نے کہا کہ اللہ کے رسول علیہ السلام کو ایک ہی مرتبہ دونوں قراتیں سکھا دی گئیں تاکہ اس کی معنی کے اندر ہر طرح کی وسعت ہو۔ تو قرآن مجید کی اس آیت کریمہ سے یہ بات ثابت ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اپنے لیے صفت تعجب ثابت کیا ہے۔ ایک اور آیت کریمہ ہے سورۃ الرعد کی شروع میں کہ کفار جو قیامت کا انکار کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ نے کہا اور کفار جو ہے تعجب کا اظہار کیا، کیسے قیامت ثابت ہو سکتی ہے، قیامت کیسے آ سکتی ہے، ہماری ہڈیاں جو ہے گل جائیں گی، سڑ جائیں گی، اور ہم ایک اکیلے تھوڑی نہ ہیں، ہمارے سے پہلے بھی کروڑوں لوگ آئے اور پھر قیامت تک کتنے آئیں گے نہیں معلوم، کتنے جانور، کتنے انسان، اور انسان میں سے کون کہاں پیدا ہوا، اپنے حساب سے سوچتے ہیں لوگ، مجھے نہیں معلوم کہ محلے میں کون پیدا ہو رہا ہے، کون انتقال کر جا رہے ہیں، پوری دنیا کا ہم کو کیا علم ہے۔ ہم نعوذ باللہ من ذالک اللہ سبحانہ وتعالی کی عظیم ذات کو اپنی سطح پہ لے کر آتے ہیں سوچنے کے لیے، جبکہ اللہ رب العالمین نے کہا کہ جو ہے ہمیں ہر چیز کا علم ہے، ہر چیز کی حفاظت کر رکھے ہیں۔ تو اللہ رب العالمین کے تعلق سے جب انہوں نے تعجب کا اظہار کیا کہ کیسے جو قیامت وجود میں آ سکتی ہے، تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اے اللہ کے رسول، ان تعجب فعجب قولهم، اگر آپ تعجب کرتے ہیں تو ان کی باتوں پہ تعجب کیجئے، تعجب ہی کسی کو کرنا ہو تو ان کی باتوں پہ تعجب کرو جو کہتے ہیں کہ قیامت کیسے واقع ہوگی۔ ان تعجب فعجب قولهم اذا كنا ترابا انا لفی خلق جدید اولئک الذین کفروا فی اعناق اولئک الاغلال فی اعناقهم واولئک اصحاب النار هم فیها خالدون، کہ تعجب تو ان پہ ہوتا ہے، اللہ رب العالمین نے ایسی بات کہی۔ تو اس آیت کریمہ میں بھی اللہ رب العالمین کے لیے یعنی اہل علم نے صفت التعجب کا اثبات فرمایا ہے۔ تو یہ جو صفت تعجب ہے اللہ کے لیے، بے شمار احادیث میں بھی یہ ثابت ہے۔ میں ایک دو حدیثیں پڑھ کر سناتا ہوں۔ ایک حدیث ہے صحیح بخاری کی، صحیح بخاری میں ایک کتاب ہے کتاب الجہاد، اس میں وہ جو آیت کریمہ ہے نا سورۃ البقرہ کی، سورۃ آل عمران کی، کنتم خیر امت اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر وتؤمنون باللہ، معروف آیت کریمہ۔ اس آیت کریمہ کی تفسیر میں ایک حدیث آتی ہے جو امام بخاری نے کتاب الجہاد میں بھی، کتاب التفسیر میں بھی، دونوں جگہ لے کر آئے ہیں۔ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ عجب اللہ من قوم، اللہ رب العالمین ایسے لوگوں پر تعجب کا اظہار فرماتا ہے، یعنی کتنا بڑا معاملہ، کتنا انوکھا معاملہ ہے ان کا، یعنی اللہ کو تعجب ہوتا ہے، یعنی اللہ رب العالمین ان کے اس معاملے کو ایک انوکھا معاملہ بتلا رہا ہے۔ کتنی انوکھی چیز ہے، دیکھو یہ کتنا انوکھا معاملہ ہے، جو یدخلون الجنۃ من سلاسل، جو بیڑیاں پہن کر کے جنت میں داخل ہوں گے۔ بیڑی کس کو پہنائی جاتی ہے؟ مجرم کو، ایک مجرم کو۔ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ ایسے لوگوں پر، اللہ کے رسول نے کہا ایسے لوگوں پر اللہ کو تعجب ہوتا ہے جو بیڑی پہن کے جنت میں داخل ہوں گے۔ کیا مطلب ہے؟ یعنی ایک مسلم امت ایک غیر مسلم پر حملہ کرتی ہے، اور حملہ کرتی ہے اس کے شرائط پر، ضروریات پر، ایسے ہی نہیں، نہ خون نہیں، مستقل ہو، جنگ کی بات ہو اور طرفین میں جنگ والی بات ہو، ایسی صورت میں جب وہ ان پر حملہ کرتے ہیں تو مسلمان جب انہیں گرفتار کر کے پکڑ کے لاتے ہیں اور بیڑی میں جکڑ کے لاتے ہیں، تو پھر وہ مسلمانوں کے ماتحت رہیں گے، اور مسلمانوں کا کردار، مسلمانوں کے اخلاق، مسلمانوں کا رحم و کرم، اور مسلمانوں کے قریب رہ کر کے اللہ کے دین کو جس انداز میں وہ سنیں گے، سمجھیں گے، تو ایمان لائے بغیر نہیں رہ پائیں گے۔ کیونکہ مسلمان قیدی بناتا بھی ہے، اسے اذیت نہیں پہنچا سکتا، اسے جانوروں کی طرح باندھ کے ذلیل نہیں کر سکتا، اسے بس ایک اپنے ماتحت رکھنے والی بات، اور ایسے بھی نہیں کہ اسے کھانا نہیں دے گا، اسے جینے نہیں دے گا، اسے رہنے نہیں دے گا، اس کی عزت میں کمی کرے گا، مطلب بحیثیت ایک انسان ہونے کی۔ اس صورتحال سے متاثر ہو کر کے وہ مسلمان بنتا ہے، اور اللہ تعالیٰ ہمیشہ کے لیے جنت میں داخل کر دیتا ہے اس کو۔ آیا تھا ذلیل ہو کر کے، ایک بیڑی بند کر کے لے گیا، لایا گیا اس کو، اور اسلام لائے بغیر نہیں رہ سکا۔ ایسے لوگوں پر اللہ کو تعجب ہوتا ہے، عجب اللہ من قوم، صحیح بخاری کی حدیث ہے۔ ایک اور حدیث مبارکہ آتی ہے صحیح بخاری میں بھی، صحیح مسلم میں بھی، صحیح بخاری میں بھی موجود ہے کتاب التفسیر میں، اور صحیح مسلم میں بھی موجود ہے یہ حدیث مبارکہ، کہ اللہ کے رسول علیہ السلام کے ایک صحابی آپ علیہ السلام کے پاس آئے
اور آ کر کے کہا کہ اے اللہ کے رسول بھوک سے حالت بڑی خراب ہو رہی ہے, آپ میرے لیے کچھ انتظام کر دیں. اللہ کے رسول علیہ السلام نے فوراً اپنے ازواج مطہرات کے پاس بھیجا, پہلے اپنے گھر سے انتظام کرنا چاہا آپ نے. آپ کے ازواج مطہرات نے کہا کہ نہیں, فی الحال تو کچھ بھی نہیں ہمارے پاس. آپ علیہ السلام نے کسی سے کہا کہ کوئی ہے جو اللہ کے رسول کے مہمان کی مہمان نوازی کرے. ابو طلحہ الانصاری رضی اللہ عنہ, ام سلیم رضی اللہ عنہ کے شوہر, دوسرے شوہر, وہ آئے اور آ کر کے کہا کہ اللہ کے رسول میں انتظام کر لیتا ہوں. جذباتی معاملہ تھا, سیدھا گھر گئے. اہلیہ نے کہا کہ جو ہے ہمارے پاس کہاں ہیں دینے کے لیے, کچھ بھی نہیں ہمارے پاس, جو ہے نا وہ ہمارے چھوٹے بچوں کے لیے, ہم کہاں ہیں کھانے کے لیے. ابو طلحہ الانصاری رضی اللہ عنہ نے کہا کہ دیکھو کچھ تو کرو, رسول اللہ کے مہمان ہیں, اس میں کمی بیشی نہیں ہونی چاہیے. اور ہوا ایسی ہی معاملہ, انہوں نے بچوں کو رات بھر ایسے ہی کر کے سلا دیا, انہوں نے سب جانتے ہیں اس واقعے کو. اور پھر جو ہے اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے یعنی صبح میں جب ان کا سامنا ہوا اور رات بھر یہ اس کو چراغ گل کر دیا تھا انہوں نے, سب جانتے ہیں بہت معروف واقعہ, ہم تو ممبر پر سنتے رہتے ہیں اس واقعے کو, لیکن بہت دل گردے کا کام ہے, آسان کام نہیں تھا. یہ قصے کے طور پر بہت اچھا قصہ ہے, لیکن عملی زندگی میں اس کو لانا انہیں آسان کام نہیں ہے, بہت تکلیف دہ کام ہے, آدمی لائے گا ہی نہیں. لیکن دیکھیں کوئی ضروری نہیں ہے کہ جو ہے ایسی صورت میں گھر میں کچھ بھی نہیں ہے, ایسا تو ہوتا نہیں, اللہ نے ایسا رکھا نہیں ہم کو ماشاء اللہ, ایسی نوبت کسی کو نہیں آئی. اور گھر میں بر وقت نہیں ہے تو باہر سے بھی آدمی کھلا دیتا ہے تب بھی بات ہو جاتی ہے. لیکن انہوں نے جو کردار ادا کیا ہے وہ واقعی کردار جو ہے اللہ کی بہت بڑی توفیق کی ضرورت ہے. جب انہوں نے اس نازک حالت میں بھی جو ہے اپنے پیر پہ پتھر باندھ کر کے, مطلب اتنی تکلیف اٹھا کر, اور اس خاتون نے بھی ساتھ دیا رضی اللہ عنہ اجمعین, اور وہ صحابی رسول اللہ کے رسول کے مہمان, اور اتنی بھوک ان کو کہ جو ہے برداشت نہیں کر پائے, بول دی کہ مجھے کچھ دے دیجیے کھانے کے لیے. اللہ رب العالمین نے صبح میں آیت کریمہ نازل فرما دی کہ وَيُؤْثِرُونَ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ وَلَوْ كَانَ بِهِمْ خَصَاصَةٌ, کہ وہ اپنے اوپر دوسروں کو ترجیح دیتے ہیں بھلے ہی وہ ان کو حاجت ہو. خصاصہ کہتے ہیں ایسی بھوک کو جس کے بعد پھر کوئی بھوک کا تصور نہیں, آدمی بے ہوش پڑ کے مر جائے گا. یعنی اتنی بھوک میں بھی آپ دوسروں کو ترجیح دے رہے ہیں تو کیسے لوگ ہیں آپ. جب یہ صبح میں آئے تو آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے یعنی ان سے جو کہا کہ لَقَدْ عَجِبَ اللَّهُ عَزَّ وَجَلَّ مِنْ فُلَانٍ وَفُلَانَةٍ, اللہ رب العالمین کو اس شوہر اور اس بیوی سے متعلق تعجب ہے, یہ کیسے لوگ ہیں, کیسا دل ہے تمہارے پاس, کیسا کردار ادا کر دیا تم نے. یعنی یہ سب نبی نہیں بتلاتے تو ہم بولتے کہ سب ناٹک ہے, جھوٹ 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 ہے بولیں گے ہم, فلم میں ہو سکتا ہے, اصل زندگی میں نہیں ہو سکتا, یہی کہیں گے نا ہم. لیکن یہ اصل زندگی کے لوگ, اصل ہیرو تھے یہ لوگ, اصل ہیرو جن کا ذکر اللہ نے قرآن میں فرمایا ہے, آیت نازل کی اللہ تعالیٰ نے ان کے حق میں, اللہ سے بڑھ کر کے سچی بات کس کی ہو سکتی ہے. تو اللہ نے تعجب کیا ان کے کردار پر, یعنی ہم میں کون ہوتا ہوں تعجب کرنے والا, اللہ نے تعجب کیا ان کے اس کردار پر, اتنا انوکھا کردار. تو اللہ رب العالمین کے لیے صفت تعجب ہے, یہ بڑی اہم چیز ہے. شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ, خیر وہ تو بات کی ہے, مطلب ساتویں صدی ہجری کے, آٹھویں صدی ہجری کے, یہ کتاب السنۃ جو آپ دیکھ رہے ہیں یہ امام بخاری امام مسلم وغیرہ کے معاصر ہیں, لیکن کافی چھوٹی عمر کے, لمبی عمر ملی تھی ان کو لیکن کافی بعد انتقال ہوا ان کا. ابو بکر ابن ابی عاصم رحمہ اللہ, ابو بکر ابن ابی عاصم 280 پر 7 ہجری سنہ وفات, ان کی جو کتاب السنۃ ہے اس میں انہوں نے مستقل ایک باب قائم کیا ہے کہ باب فی تعجب ربنا من بعض ما يصنع عباده مما يتقرب ما يصنع عباده مما يتقرب به الیہ, کہ اہل ایمان کا کچھ انوکھے کردار ادا کرنا اللہ کی قربت حاصل کرنے کے لیے, جس پر اللہ کو تعجب ہوتا ہے اس پر انہوں نے باب قائم کیا کہ ہمارے رب کا تعجب اس بات پر کہ اہل ایمان کے جو انوکھی چیزیں ہوتی ہیں, انوکھا کردار ہوتا ہے ان کا اللہ کے تقرب کے لیے, تو اس پر اللہ کا تعجب ہوتا ہے, اس پر انہوں نے باب قائم کیا. اور کافی حدیثیں لے کر کے آئے جو صحیح بخاری میں بھی وغیرہ ہیں, کچھ ایک آدھ حدیثیں ہیں جو سندن صحیح نہیں ہیں, لیکن اصل مسئلہ تو ثابت ہے, جو ایک آدھ حدیثیں جو ہیں صحیح بخاری وغیرہ سے جو ہیں. شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے مستقل اس پر کافی تفصیل سے لکھا, ان کا جو یہ مجموع الفتاوی ہے اس پر انہوں نے لکھا کہ اللہ رب العالمین کا تعجب کرنا, پہلے تو آپ نے لکھا کہ جو ہے یعنی
اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے لیے تعجب والی جو بات ہے وہ یہ اس وجہ سے نہیں ہے کہ جو انسان کا عدم علم کی وجہ سے تعجب ہوتا ہے، کم علم کی وجہ سے، اللہ کا معاملہ ایسا نہیں ہے. اللہ سبحانہ وتعالیٰ عظیم ہے، کیا مطلب ہے؟ اللہ کے اسماء الحسنیٰ میں سے العظیم ہے نا، اس کا تقاضا یہ ہے کہ جو چیز بڑی ہوتی ہے اللہ اسے بڑا بنا کے پیش کرتا ہے، جس چیز کو بڑا کرنا چاہیے اللہ بڑا کرتا ہے، وہ معنی ہے اس کا اللہ کے لیے صفت تعجب. یعنی ان کی اس قول کو کہ قیامت بھی واقع ہوگی کیا، اللہ نے اسے بڑا بنا کے پیش کیا، تعجب کیا کہ کیسے کہہ دے رہی ہے، تمہارا وجود نہیں تھا تمہیں وجود بخشا گیا، اور اللہ کی شان میں گستاخی کرتے ہو، اللہ کے علم پر اور اللہ تعالیٰ کی قدرت پر تم انگلی اٹھاتے ہو کہ مطلب اللہ کیسے پیدا کرے گا. اللہ نے بڑا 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 معاملہ ہے، بڑی بات ہے یہ. تو یہ اس طرح کا معاملہ ہوتا ہے. اس کے بعد آپ نے قرآن مجید کی کئی آیاتیں احادیث سب پیش کی ہیں، یہ جو ہے مجموع الفتاوی کی جو جلد نمبر 6 اور صفحہ نمبر 123 ہے، اللہ جزائے خیر، بہت عمدگی سے آپ نے لکھا. خلاصہ کلام یہ ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے صفت تعجب جو ہے وہ ثابت ہے. میں اپنی بات کو ختم کرتا ہوں کہ اللہ رب العالمین کے لیے یہ صفت تعجب کتاب و سنت سے جو ثابت ہے، ہمیں اس کی معرفت ہونی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ کی جہاں بے شمار صفات ہیں اس میں سے صفت تعجب بھی ہے، اور جہاں ہم دیگر صفات کو مانتے ہیں اس میں صفت تعجب کو بھی ماننا چاہیے بغیر کسی تعویل کے، اور تمثیل والی بات بھی نہیں آنی چاہیے، اس سے مشابہت کیوں اگر ہو سکتی ہے بتلائیے. اور یہ بھی کہ اللہ رب العالمین کے لیے صفت تعجب جو ہے اس کا معنی مفہوم بھی ہمارے علم میں ہونا چاہیے کہ صفت تعجب کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کسی چیز کو بڑا بڑا بنا کے پیش کرتا ہے اس کی عظمت بتلانے کے لیے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس کی معرفت نصیب فرمائے. آمین. سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک.